बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। खालिद हुसैन आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, इमरान रियाज ख़ान जो कि बहुत ही सीनियर एंकर पर्सन और सहाफ़ी हैं, उनको कल रात 10 बजे इस्लामाबाद टोल प्लाजा से गिरफ़्तार कर लिया गया था और वो अभी तक भी पुलिस की हिरासत में हैं। और पंजाब पुलिस की कोई भी अदालत जो रिस्ट्रिक्शंस को कबूल ही नहीं कर रही है और अटक में सेशन कोर्ट की अदालत में जज साहब जो तनवीर साहब हैं उनके ज़रिए इस केस की सुनवाई हुई, जहां जज साहब ने पुलिस से पूछा कि किस केस के तहत आप इनको गिरफ्तार करके ले आए, तो इस पर पुलिस कोई मुनासिब जवाब नहीं दे पाई और कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं था उनके पास। तो फिर उन्होंने आईओ यानी कि जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर थे उनसे पूछा कि इनके ब्लॉग में ऐसी कौन सी चीज़ थी, ऐसी कौन सी स्टेटमेंट थी जिसको सुन के आप लोग और उसको सुनने के बाद आपने इन पर गद्दारी का केस भी किया है। तो इसका प्रोसिक्यूशन भी कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सकी और कोई उनके पास मुनासिब जवाब नहीं था। तो फिर जज साहब ने जो है ये केस उन्होंने कहा कि ये केस तो पंजाब पुलिस का बनता ही नहीं है, बल्कि ये केस तो पीका का केस है और इस पर हमारा कोई दायरा इख्तियार ही नहीं है। नाजरीन, पीका क्या है? पीका ऑर्डिनेंस जो है वो इमरान खान ही लेकर आए थे और उन्होंने ये कहा था कि कोई भी इंसान अगर फौज या किसी भी इदारे पर तनकीद करता है तो उनको जो है 2 से 5 साल तक की कैद होगी। तो अदालत ने इसको मतलब कि ये जो इमरान खान जो कानून लेकर आए थे या वो लेकर आना चाह रहे थे, इसको रिजेक्ट कर दिया था, यानी कि कालअदम करार दे दिया था कि ये कानून ठीक नहीं है। अब इसी कानून के तहत इमरान रियाज खान को गिरफ्तार किया गया था क्योंकि उन्होंने फौज के बारे में मतलब जो हमारे चीफ आर्मी है जनरल कमर जावेद बाजवा उनको काफ़ी उन पर मतलब उन्होंने कहा था कि ये सारा जो भी कुछ करने वाले हैं उसमें कमर जावेद बाजवा जो है उनका बहुत बड़ा हाथ है। इसके अलावा उन्होंने बहुत सारे ऐसे लोगों का नाम लिया, बल्कि कुछ ऐसे नाम है जो उन्होंने वीडियो का कहा था कि वो जब खुदा न खास्ता कोई अगर इस तरह का सीन बनता है, क्योंकि उनको काफ़ी ज़्यादा थ्रेट किए गए थे, तो उनकी गिरफ्तारी के बाद उन्होंने कहा था कि अगर 5 घंटे के अंदर अंदर उनको नहीं छोड़ा गया तो वो वाली वीडियो है उसको अपलोड करेंगे, वायरल करेंगे, जिसमें उन सब लोगों के नाम बताए गए हैं। तो नाजरीन, ये तो एक बहुत ही बड़ी जीत हुई इमरान रियाज खान की के। और हाँ, उसके बाद जब वो उन्होंने जज साहब ने कहा कि ये पीका का केस है और इस पर हमारा कोई दायरा इख्तियार नहीं है, तो उसके बाद उन्होंने कहा था कि ये जो इनका केस है वो रावलपिंडी का है, तो उन्होंने इस केस को रावलपिंडी रेफर कर दिया। तो आज जब रावलपिंडी में इस केस की सुनवाई हुई तो जो वहाँ की पंजाब सॉरी जो अदालत थी उन्होंने भी इसको रिजेक्ट कर दिया और उन्होंने कहा कि ये केस तो यहाँ का बनता ही नहीं है, इसको कोई सुनने के लिए, बल्कि पंजाब की जो तीनों अदालतें हैं वो इस केस को सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। रावलपिंडी की अदालत जो है वहाँ के मजिस्ट्रेट ने भी यही कहा है कि इनको यहाँ क्यों लाया गया है, यहाँ का तो केस ये बनता ही नहीं है। तो इसमें इमरान रियाज खान जो है उनकी बहुत बड़ी जीत है कि एक तो हुआ ये कि जहाँ जब अटक में आज उनकी सुनवाई थी सुबह 10 बजे जब उनको वहाँ पर पेश किया गया था, तो वहाँ पर चकवाल की पुलिस की नफरी जो है और काफ़ी ज़्यादा तादाद में गाड़ियाँ वहाँ पर मौजूद थी, ताकि इमरान रियाज खान को अगर वहाँ से रिहाई हो गई तो चकवाल की पुलिस उनको गिरफ्तार करके ले जाएगी। तो उसके बाद जब जो जज साहब थे उन्होंने जब रावलपिंडी में उनका केस जो है वो रेफर कर दिया था, तो उसके बाद जो आसपास के जो इलाके थे जहाँ पे इमरान रियाज खान के खिलाफ केस किए गए थे, तो वो सारे केसेस जो हैं वो भी वहीं पर इकट्ठे हो जाने थे और वहीं पर उनकी सुनवाई होनी थी। तो अब हुआ क्या है कि जब उनकी वहाँ पे सुनवाई हुई सुबह 10 बजे, तो इमरान रियाज खान भी काफ़ी भड़के, इस चीज़ पर काफ़ी ज़्यादा बोले और उनके जो वकील थे उन्होंने 74 घंटे 74 मिनट वहाँ पर खड़े होकर इस चीज़ के ऊपर बहस की, जबकि आगे से जो था गवर्नमेंट का वकील था, सरकारी वकील था, वो सिर्फ 4 मिनट इसके ऊपर बोला था। और जब इमरान रियाज खान जो है उनके वकील ने 74 मिनट खड़े होकर इस चीज़ पर बहस की, तो वहाँ के जो जज साहब थे, यानी कि जज तनवीर साहब जो अटक के जज हैं, उन्होंने इसको काफ़ी अप्रिशिएट किया और उन्होंने कहा कि आपके दलाइल जो हैं वो बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन वो कोई इस पर फैसला नहीं दे पाए क्योंकि ये केस तो वहाँ का था ही नहीं।
تو جب انہوں نے انویسٹیگیشن آفیسر سے بھی پوچھا تھا کہ آپ کا جو آپ کس اسٹیٹمنٹ کے تحت یا کس ثبوت کے تحت آپ ان کو یہاں پر لے کر آئے یا ان پر یہ کیس ہوا ہے، تو آگے سے وہ جواب دینے سے بھی قاصر تھے، بلکہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے پہلے اس کی مطلب یہ جو انہوں نے ان کا ولاگ تھا جس میں انہوں نے اداروں پر بات کی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نہیں سنا تھا، اس کیس کے بعد انہوں نے اس کو سنا ہے۔ تو ناظرین، اب اگر تو انہوں نے انویسٹیگیشن آفیسر یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ انہوں نے اس کیس کے بعد ان کے بلاگ کو سنا، ان کی اسٹیٹمنٹ کو سنا، تو جب یہ کیس ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کیس میں کیا، کیونکہ بلاگ کو سننے کے بعد ہی انہوں نے اس میں سارے جو بھی اسٹیٹمنٹ تھی انہوں نے دینی تھی، اور جتنے بھی الزامات تھے، جو بھی چیزیں تھیں انہوں نے FIR میں لکھنی تھی۔ تو جب انہوں نے بلاگ سنا ہی نہیں تھا تو انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ کیسے بنا لی، انہوں نے یہ کیس جو ہے وہ کیسے کر لیا؟ تو یہاں پر آپ سب لوگوں کے جو ذہن ہے وہ بھی ذرا سوچنے پر وہ ہوں گے کہ کیسے یہ سارا کچھ، اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے اور کون یہ سارا کچھ کرنے والا ہے۔ عمران ریاض خان، ٹھیک ہے اداروں پر بات نہیں کرنی چاہیے، بہت غلط بات ہے، ہمارے جو ادارے ہیں وہی ہمارے محافظ ہیں، تو یہ غلط ہے، لیکن ہمارے ملک کے جو موجودہ صورتحال ہے وہ کیسی ہے، کیا کچھ ہو رہا ہے، اور جو کچھ ہوا اس کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا، تو یہ آپ سب بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں، پورا پاکستان جانتا ہے، بلکہ پاکستان کے علاوہ باقی کنٹریز بھی جانتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیسے اور کیوں ہوا اور اس کے پیچھے کن لوگوں کا ہاتھ ہے۔ تو اگر اداروں کا ہاتھ ہوتا ہے یا کوئی غلط کام کرتا ہے، غلط چیز کرتا ہے، تو ہمیں ان کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، جو کہ عمران ریاض خان یہی کر رہے ہیں، اور وہ بڑی بہادری سے، وہ ابھی بھی بلکہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کبھی بھی سچ کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا ہوں۔ تو اگر تو انہوں نے مطلب الزامات لگائے ہیں، تو آگے جو مدعی ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مدعی نہ ہی تو اٹک کی عدالت میں موجود تھے اور نہ ہی تو وہ پنڈی کی عدالت میں موجود ہیں، تو اگر تو عمران ریاض خان جھوٹ بول رہے ہیں، ان کی بہادری سے لگتا نہیں ہے، اور جتنے بھی ایویڈنس انہوں نے دیے ہیں، جتنے بھی ثبوت ان کے پاس ہیں، اور وہ جس ویڈیو کی بھی بات کر رہے ہیں، اگر ان کے پاس ثبوت تھے تو انہوں نے وہ ویڈیو بھی بنائی ہے، اور وہ اس وقت ڈٹ کر اس چیز کا مقابلہ بھی کر رہے ہیں۔ تو اگر جو مدعی ہیں یا جو کیس کرنے والے ہیں، اگر ان کے پاس ثبوت ہیں یا وہ جھوٹے نہیں ہیں، اگر وہ کہتے ہیں کہ عمران ریاض خان جو ہے وہ غدار ہیں یا الزام وہ لگا رہے ہیں، تو آمنے سامنے بیٹھ کے تو اس چیز کا مقابلہ کریں، اس چیز کو فیس کریں، اور اپنے ایویڈنس سامنے لے کے آئیں کہ انہوں نے جو عمران ریاض خان جو ہے اگر وہ الزام لگا رہے ہیں تو یہ الزامات سراسر جھوٹے ہیں۔ تو اس طرح سے جھوٹے موٹے کیس بنا کر عوام کو اور پاکستان کی عدالتوں کو بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیشہ حق اور سچ کا ہی ساتھ دینا ہے، اور عمران ریاض خان جس طرح اس چیز پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور ایک اور چیز کہ آپ کافی سارے لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ عمران ریاض خان نے تو کہا تھا کہ 5 گھنٹے کے بعد، مطلب 5 گھنٹے کے اندر اگر ان کو رہائی نہ ملی، ان کی نہیں سنی گئی، تو پھر وہ والی ویڈیو اپلوڈ کریں گے، جو کہ جس ویڈیو میں انہوں نے سب ان لوگوں کے نام لیے ہیں جو کہ ان سب چیزوں میں عمران خان کی سازش کے پیچھے اور عمران ریاض خان کے پیچھے کون سازش کر رہا ہے، ان سب لوگوں کے نام اس ویڈیو میں موجود ہیں، تو وہ اپلوڈ کر دیں گے۔ تو وہ لوگ یہ پوچھ رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ویڈیو ابھی تک اپلوڈ کیوں نہیں ہوئی، تو میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ اس ویڈیو میں، کیونکہ اتنے زیادہ ایویڈنسز ہیں، وہ کسی جھوٹ کی بنیاد پر ویڈیو نہیں بنی ہوئی ہے، اس میں عمران ریاض خان جو ہے انہوں نے سب لوگوں کے نام لیے ہوئے ہیں جو کہ سازش میں شامل تھے۔ تو یہ ویڈیو ایک آخری حل تھا، ایک آخری ہتھیار ہے ان کے پاس، کہ ابھی تو عدالتوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے، وہ کوئی بھی عدالت اس کیس کو لے ہی نہیں رہی، اور امید ہے انشاءاللہ جلدی عمران ریاض خان جو ہے ان کو رہائی مل جائے گی، ان کو بیل مل جائے گی۔ اور اگر تو خدا نخواستہ حالات خراب ہوتے، کافی کشیدہ ہوتے، کہ بات اگر کافی حد تک بگڑ جاتی، تو پھر عمران ریاض خان جو ہیں وہ اس ویڈیو کو وائرل کر دیتے۔ تو کیونکہ اب جو ہے اگر وہ اس وقت اس ویڈیو کو اپلوڈ کرتے ہیں تو ان کے لیے حالات کافی زیادہ خراب ہو سکتے ہیں۔ اگر تو عدالتیں، انشاءاللہ امید ہے کہ عدالتیں ان کو انصاف دیں گی، اور جس طرح سے ان کو سنا جا رہا ہے، جی ہاں، جس طرح سے ان کا کیس لڑا جا رہا ہے، ان کے وکیل بھی بہت اچھے ہیں، تو انشاءاللہ امید ہے کہ بہت اچھا ہوگا، اور عمران ریاض خان جو ہیں وہ جلدی جیل کی سلاخوں کے باہر ہوں گے۔
تو اس سارے کیس کو دیکھ کر آپ اپنے خیالات بتائیے گا کہ کیا لگتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے آگے انشاءاللہ. جیسے کوئی اپڈیٹ آتی ہے آپ لوگ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. کمنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان خالدہ حسین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.